कोई नहीं आया, जिस मदनी लजपाल के जिक्र की महफल है उनके बुलाए हुए आए हैं। तो फिर बोल दीजिए सुभान अल्लाह। जो बंदा खुश बैठा है हाथों को झंडे बना के बोलिए सुभान अल्लाह। तहारतों के मुकद्दस का जैन बैठा है, मेरी बतूल के जीवन का चैन बैठा है। मेरे महबूब सजदे को जरा और लंबा कर दो, क्योंकि तेरी पुश्त में मेरा हुसैन बैठा है। मेरे महबूब सजदे को जरा और लंबा कर दो, क्योंकि तेरी पुश्त पे मेरा हुसैन बैठा है। कि खलूस वाले कलेजे का चैन कहते हैं। अब मैंने आपका कलेजा चेक करना है, आपकी जबान की तरफ और चेहरे की तरफ देखते हुए, वो कौन सा कलेजा है जिसमें हुसैन का जिक्र भी समाया हुआ है, मेरे मौला का जिक्र भी समाया हुआ है, सरकार मदीना का जिक्र भी समाया हुआ है। ऊंची बोलिए सुभान अल्लाह। खलूस वाले कलेजे का चैन कहते हैं, और जमाने वाले उसे शाहे मशरकैन कहते हैं। और खुदा के सिवा न जिसे कुछ याद रहे, जबान इश्क में उसे हुसैन कहते हैं। अरे खुदा के सिवा, खुदा के सिवा न जिसे कुछ याद रहे, जबान इश्क में उसे हुसैन कहते हैं। चूंकि वक्त काफी बीत चुका है, 11 बजे शुरू होना थी महफल, 12:15 11:30 बजे शुरू हुई। उसकी मेन वजह यह थी कि एक फौतकी हो गई, दो सब उधर चले गए, अब जोक तरजोक आ रहे हैं। इसमें भी अल्लाह की कोई हिकमत है, जितने आए हैं अल्लाह साहब की हाजिरी कबूल फरमाए। चूंकि मैंने पढ़ाना साबरी साहब को था, और जो हमारे मुअज्ज़ज़ मेहमान सनाखान मुस्तफ़ा हैं, किबला शाह साहब की दुआएं भी लेंगे, वो बड़ा तवील सफ़र तय करके आए हैं। कल दिन को उन्होंने खुशाब के इलाका में पढ़ा, मियांवाली के इलाका में, यहाँ भी बड़ी लेट पहुँचे हैं, तबीयत में थकावट है। तो इस लिहाज से दोस्तों की मशावरत से अपने मुअज्ज़ज़ मेहमान को इस नीयत से पहले पढ़ाना चाहता हूँ कि आए मेहमान की कदर करना तेरे मेरे नबी की सुन्नत है। आका की सुन्नत को अदा करते हुए मेहमान का इस्तकबाल करेंगे। मेरी मुराद हजरत कुतुबुल अख्ताब ख्वाजा बहरोबर हुजूर किबला साहबजादा पीर बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह ताला की चौखट के दरबारी सनाखान मुस्तफ़ा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया की आवाज़, आपकी जानी पहचानी वो अजीम शख्सियत, अपने टीवी चैनल पे सुनने वाली वो आवाज़, मेरी मुराद फने नात के अजीम शाह सवार, आपके भरपूर नारों की गूंज में अंदलीब चमनिस्तान मदीना सना खान रसूल इज़्ज़त इमाम जनाब मोहतरम मोहम्मद कामरान जाहिद फरीदी साहब से इल्तमास करता हूँ, आप तशरीफ़ लाएँ और दरबार मुस्तफ़ा पर अकीदतों के फूल पेश करते हुए सादात उज़ाम से दुआएँ भी वसूल करें, और आका के जिक्र की महफल में बैठे हुए दीवानों के कुलूब व अज़हान को भी जिक्र रसूल से मुनव्वर फरमाएँ। जो बंदे चाहते हैं जिक्र मुस्तफ़ा की वजह से हमारे घर में भी बरकतें आ जाएँ, वो मोहब्बत के साथ बोलिए नारा तकबीर। जिनको अल्लाह ने तंदुरुस्त हाथ दिए हैं, अगर वो हाथ नबी के नाम पे नहीं लहराता फिर उसमें कोई कमी हो सकती है। अगर दिल में मोहब्बत रसूल है, तंदुरुस्ती मिली है, तो नबी के सदके आवाज को भी कुर्बान करो, हाथों को झंडे बना के बोलिए नारा तकबीर। नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा तहकी, नारा हैदरी, नारा गौसिया, जिक्र मुस्तफा, मीलाद मुस्तफा, सना खान मुस्तफा, साहबजादा मोहम्मद कामरान जाहिद फरीदी साहब। शैतवानजीम बसमिल्लाम तमामी अबाब को अल्लाम वरम्ह वर्का। महबूब की महफ़ल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। तो जैसा कि शरानी साहब के से पता चला है कि करीब में फोतकी भी हुई है, तो मैंने ये जो बात की आपसे कि महबूब की महफ़ल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। जो आज इस महफ़ल के लिए चुने हुए थे वो हम आए बैठे हैं, तो आप थोड़ा सा ज़ोक बना लें और करीब होकर ये हाथ छोड़कर मोहब्बत के साथ हुजूर के जिक्र में बैठे हैं, तो एक बार मोहब्बत के साथ दूधे पाक का नजराना पेश कर लीजिए, मिल के पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह।
وسلم علیک یا حبیب اللہ. محفل پاک وچ بیٹھن والے آتے اللہ پاک نے کرم کمائے ہوئے نے اپنا کوئی کمال نہیں رب دی سو گنج شکر نے کرم کمائے ہوئے نے اپنا کوئی کمال نی رب دی سو داتا صاحب نے کرم کمائے ہوئے نے تے جن آئے نے آپ دی بزم اندر لگ دے مینو فیضان ایتھے کملی والے بھی تشریف جدا گیتا جدا ایمان ہے ایک بار مل کے پڑھے گا کنج لگ دے مینو فیضان ایتھے کملی والے بھی تشریف لے آئے ہوئے نے تے کڑی کڑی کی کڑی ول ویکھنا ہے دو کڑیاں حضور دینا کر دے تیری زندگی دا بٹن وے کول جے دے پاوے تا کر دے پاوے ٹھا کر دے اور تینو واسطہ علی کملی والیا بخشا گا سب امت میرے سونے انکی جائے ہاں کر دے کملی والیا بخشا گا سب امت میرے سونے انکی جائے دودھ پاک. اور جیسا کہ مجھے حکم ملا ہے اور بھی سناخا موجود ہیں میرے محترم میرے برادر, تو انشاءاللہ ایک اپنا البم کا پڑا ہوا ایک کلام اور ایک منٹ پر پڑھ کر کیونکہ آگے بھی جانا ہے اور سفر کی تھکاوٹ بھی ہے, تو جیسا ابھی ہے حاضر ہے قبول فرمائیے گا. ایک بار محبت کے ساتھ دودھ پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دینا گلی گلی ہوگا سرکار دا مولا میں بھی ہاں دیوانا تیرے یا دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا. جڑا حضور دا دیوانہ بن کے بیٹھا ہے مل کے پڑے گا دینا گلی گلی ہوگا سرکار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا. کہ پیار تے پرید دیا بزمج بنا میں
آقا دے تصور ہر بیل رہنا میں ہر بیل رہنا میں چڑھ گیا نشہ وہ پیار دا مینو چڑھ گیا نشہ وہ پیار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا دینا گلی گلی ہوگا سرکار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا تو جانوار جاندے جانوار جاندے جگ قیدیوں دے جگ قیدیوں دے حسن و جمال دا جگ قیدیوں دے حسن و جمال دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا دینا گلی گلی ہوگا سرکار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا اور شیر سنیے کہ گما دیا چلا دو کدو گھبرا دا لکھاں بھی طوفان ہوون پار لنگ جاندا اے پار لنگ جاندا اے جیندی بیڑی نوں جیندی بیڑی نوں مدینے والا تار دا جیندی بیڑی نوں مدینے والا تار دا جیندی بیڑی نوں مدینے والا تار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا دینا گلی گلی ہوگا سرکار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا اور میرے نے یہ گلیاں نا دسدا قرآن پکا تے فاروقی اسے بندے دا ایمان بندے دا ایمان ہے غلام جیڑا ہے غلام جیڑا پنجا دا تے چار دا ہے غلام جیڑا پنجا دا تے چار دا جیڑا پنجا تے چار دا غلام بن کے بیٹھا ہے ایک واری ہاتھ چک کے کہے گا ہے غلام جیڑا پنجا دا تے چار دا ہے غلام جیڑا پنجا دا تے چار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا دینا گلی گلی ہوگا سرکار دا مولا میں بھی ہاں دیوانہ تیرے یار دا یار دا ہے ملنگوں سے میرا یارانہ میں ہوں مولا علی کا دیوانہ دیوانہ میں ہوں مولا علی کا دیوانہ دیوانہ میں ہوں مولا آواز نہیں آ رہی میں ہوں مولا علی کا دیوانہ اور جامع الفتح
ہمیں الفت جہاں سے ملتا ہے وہ ہے مولا علی کا میدان، میں ہوں مولا علی کا دیوانہ دیوانہ، میں ہوں مولا علی کا دیوانہ، اور گر طلب ہو تمہیں ہدایت کی طلب ہو تمہیں ہدایت کی، در پہ مولا علی کے آ جانا، میں ہوں مولا علی کا دیوانہ دیوانہ، میں ہوں مولا علی کا دیوانہ، اور مصطفیٰ نے علی ہے ولی، مصطفیٰ نے کہا علی ہے ولی، بات میری کو بھول نہ جانا، میں ہوں مولا علی کا دیوانہ دیوانہ، میں ہوں مولا علی کا دیوانہ دیوانہ، میں ہوں مولا علی کا دیوانہ، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، ماشاءاللہ حضرات عزیز وقار بالکل ٹی وی سٹیج کے معیار کے مطابق نعت کو نعت کے ہی رنگ میں